हमें मोटिवेशनल स्पीकर्स के सेशंस हमारी ज़िंदगी बदलने में और उसमें कुछ इंस्पिरेशन पैदा करने में मदद देते हैं। सेल्फ हेल्प बुक्स हमें मोटिवेट करने के लिए बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। वहाँ किताबों की और भी इकसाम हैं जो हमारी ज़िंदगी को एक नई धारा देने में बहुत मददगार साबित हो सकती हैं। उन्हीं में से एक किस्म है ऑटोबायोग्राफीज़, लोगों की अपनी ज़िंदगी के बारे में लिखी गई कहानियाँ। आज मैं हाजिर हूँ एक ऐसी ही इंस्पिरेशन वाली कहानी लेकर, एक ऐसे इंसान की कहानी जिसने ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी को बदला बल्कि अपने पूरे मुल्क की काया ही पलट दी। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आमना एहसन और आज हम बात करेंगे विंग्स ऑफ फायर पे, जो कि लिखी है एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद ने और उनके साथी अरविंद तिवारी ने। ये किताब जो इस वक्त मेरे हाथ में है, विंग्स ऑफ फायर, ये काफ़ी अरसे तक बेस्ट सेलर रही है। यूनिवर्सिटीज़ प्रेस ने इसको शाया किया और ये 1999 में पहली दफ़ा पब्लिश की गई थी। ये किताब है एक इंसान की सक्सेस स्टोरी की, एक इंसान की ज़मीन से आसमान तक के सफ़र की। ये कहानी एक बहुत ही दिलचस्प कहानी है और दिलचस्प होने के साथ साथ ही हमें बहुत कुछ सिखाती है। बहुत सारे लेसन्स हैं जो ये कहानी हमें देती है, लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं इस किताब की कहानी के बारे में, अब्दुल सलाम साहब की ज़िंदगी के बारे में। फिर हम बात करेंगे उन तमाम तर लेसन्स के बारे में जो इस किताब से हमें हासिल होते हैं। अब्दुल कलाम आज़ाद भारत के एक छोटे से कस्बे रामेश्वरम, तमिलनाडु में 1931 में पैदा हुए। वो एक बोट ऑनर के, जी हाँ, कश्तियाँ बनाने वाले इंसान के बेटे थे। उन्होंने एक आम इंसान की तरह ग्रो पाई, एक आम इंसान की तरह एक आम से स्कूल से पढ़े, लेकिन उनके अंदर जो काइंडनेस थी, जो विजडम था, वो कहते हैं कि वो उन्होंने अपने वालिदैन से हासिल किया। इस किताब में आपको बार बार बेतहाशा 3 अफराद का जिक्र मिलेगा। पहले अब्दुल कलाम साहब के वालिदैन। अपने वालिदैन को लेके उन्होंने इस किताब में बारहा गुफ्तगू की है और बहुत ही मुस्बत की है। दूसरे हैं दोस्त। अब्दुल कलाम साहब का कहना है कि अगर आपके दोस्त आपके साथ हैं तो आप ज़िंदगी की बहुत सारे मसाइल जो हैं उनको हल कर सकते हैं, उनको हल करने की ताकत आपके अंदर पैदा हो जाती है। तीसरा उनके असातिज़ा। आपको बार बार वो यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल, हत्ता कि अपने बाकी के इंस्टीट्यूट्स में जहाँ उन्होंने काम किया, वहाँ के असातिज़ा के बारे में बात करते हुए ज़रूर मिलेंगे। उनका कहना है कि एक तालिब इल्म जो है उसकी ज़िंदगी में सबसे अहम ये है कि उसको किस किस्म के असातिज़ा मिलते हैं। वो अपनी सक्सेस की पूरी ज़िम्मेदारी अपने असातिज़ा पे डालते हैं और वो कहते हैं कि अगर ये असातिज़ा जो मुझे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी लेवल पे मिले हैं, ना मिले होते तो मैं आज यहाँ ना पहुँचता जहाँ मैं पहुँचा हूँ। ये कहानी है एक ऐसे लड़के की जो एक छोटे से कस्बे में रहता था और बड़े बड़े ख्वाब देखता था। उड़ने के ख्वाब, आज़ादी के ख्वाब, और इन ख्वाबों को पूरा करने के लिए उसने मुकम्मल जद्दोजहद की। अपनी स्कूल लाइफ से लेके कॉलेज लाइफ तक उन्होंने बहुत कुछ देखा, बहुत कुछ बर्दाश्त किया और बहुत दफ़ा नाकामी का सामना भी किया। एक ऐसा वक्त भी आया जब उनके पास अपने कॉलेज की फ़ी भरने के लिए पैसे नहीं थे और उनकी प्यारी बहन ज़ोरा ने उनके लिए अपने कंगन और बालियाँ बेची थी। उसके बाद उन्होंने अपनी तालीम स्कॉलरशिप पे जारी रखी और अपने वालिदैन का नाम रोशन किया। जब आपने अपने एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की डिग्री कंप्लीट कर ली तो आपको 2 जगह से जॉब ऑफ़र्स आईं। एक था इंडियन एयरफोर्स, जो ज्वाइन करना आपका बचपन का ख्वाब था, और दूसरा था एक कंपनी DNDP एयर, जिन्होंने आपको इंटरव्यू के लिए मुंतखब किया। एक इंटरव्यू था दिल्ली में और एक था देहरादून। आप एक ही दिन में इन दोनों जगहों में इंटरव्यू देने गए। एक इंटरव्यू जो DNDP एयर में था उसमें आप कामयाब हुए और आपको लगा कि आपकी नॉलेज से बढ़कर सवालात नहीं किए गए, लेकिन एयर फोर्स जो आपका ख्वाब था, वहाँ इंटरव्यू देते हुए आप कुछ कंफ्यूज हो गए और अपना 100% नहीं दे पाए और आप वहाँ पे रिजेक्ट हो गए। इस रिजेक्शन ने अब्दुल कलाम साहब पर वही असर डाला जो उनकी उम्र के किसी भी जवान पे डालता, यानी कि डिसअपॉइंटमेंट। वो बहुत नाउमीद हो गए, लेकिन उन्हें एक स्वामी जी मिले और उन्होंने उनको सिखाया कि अपनी डेस्टिनी के साथ जाओ, जहाँ तुम्हें रब लेके जाना चाहता है वहाँ जाओ।
آپ ایک ٹیچر کی تلاش میں تھے اور وہ ٹیچر آپ کو سوامی جی کی شکل میں مل چکا تھا. آپ کے سارے سوالوں کے جواب دے کے سوامی جی چل پڑے اور آپ اپنی تمام تر ڈس اپوائنٹمنٹ کو بھول کر ڈیسٹینی کے ساتھ جانے کا فیصلہ کر گئے. یہاں سے شروع ہوا ترقی کا وہ سفر جو پھر کبھی ختم نہیں ہوا. آپ نے انڈیا کے چھوٹے بڑے بہت سارے سائنس اور ٹیکنالوجی کے کاموں میں اپنا حصہ ڈالا, چاہے وہ عام ہوور کرافٹس ہوں یا انڈین اسپیس شپ ہو یا پھر انڈیا کے سب سے بڑے 5 میزائلز ہوں. اس کتاب کی واحد بات جو شاید پڑھنے والے کو تھوڑا ڈسٹرب کرے یا ڈسکمفرٹ دے یا اس کو اس میں انٹرسٹ میں تھوڑا سا دشواری دکھائے, وہ ہے اس میں حد سے زیادہ سائنسی گفتگو, ٹیکنیکل گفتگو. جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا, میزائلز بننے کا عمل, ہولوگرافٹس بننے کا عمل, تو ایسے بہت سارے ٹرمز استعمال کیے گئے ہیں, ایسی بہت ساری باتیں کی گئی ہیں, ان کی تفصیلات بیان کی گئی ہیں جو کہ ایک عام پڑھنے والے کو شاید اپنی طرف اس طرح اٹریکٹ نہ کر سکیں جس طرح کسی انجینئرنگ کو یا کسی خاص فیلڈ کے انسان کو کر سکیں. اگر آپ سائنٹسٹ نہیں ہیں, سائنس سے تعلق نہیں رکھتے ہیں, انجینئر نہیں ہیں, تو شاید آپ کچھ زیادہ تفصیلات پڑھتے ہوئے تھوڑے بور ہو سکتے ہیں. عبدالکلام آزاد صاحب کو بھارت کے 3 بڑے ایوارڈز مل چکے ہیں جو کہ ہیں بھارت رتنا, پدما بھوشن, پدما وبھوشن. اس کے علاوہ آپ بھارت کے 11ویں پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں. 2002 سے 2007 تک آپ بھارت کے پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں. آپ شاید ہی وہ پہلے مسلمان تھے جس نے بھارت میں رہ کر ایک خاص قسم کی سائنٹیفک ایک ٹیکنالوجیز کے حوالے سے بہت نام پیدا کیا اور بے انتہا عزت پائی. اس کے علاوہ اپنی کائنڈنس اور وزڈم کے بلبوتے پر آپ ہر دل عزیز انسان بھی تھے. اس کتاب کی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس میں آپ کی لیڈرشپ کے, آپ کی کائنڈنس کے, آپ کی وزڈم کے ایسے بے تحاشا بے شمار قصے ہیں جنہیں پڑھ کر پڑھنے والے کو آپ سے ایک عجیب سی انسیت, ایک عجیب سی محبت, ایک عجیب سی اٹریکشن محسوس ہو. اگر مجھے اس کتاب کو ریٹ کرنا ہو تو میں اس کتاب کو 5 میں سے 4 سٹارز دوں گی, اور اس کی وجہ میں پہلے بیان کر چکی ہوں. اس میں کچھ ٹیکنیکل گفتگو کچھ زیادہ ہی ڈیٹیل سے کی گئی ہے جو شاید ایک عام پڑھنے والے کو کچھ خاص اٹریکٹ نہ کرے. اس کے علاوہ یہ کتاب وزڈم, کائنڈنس اور معلومات سے بھرپور ہے اور بالکل مسٹ ریڈ. اس ویڈیو کی سٹارٹنگ میں نے کچھ لیسنز کا ذکر کیا تھا, تو اب آتے ہیں ان لیسنز کی طرف جو یہ کتاب ہمیں دیتی ہے. سب سے پہلا لیسن یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے بگ سوچنا ہے, ڈریم بگ اینڈ ہارڈ ورک. صرف اور صرف بڑے خواب ہی دیکھنا بڑی بات نہیں ہے, ان کے پیچھے بھاگنا, ان کے لیے محنت کرنا سب سے اہم ہے. اور یہ کتاب اس بات کا چلتا پھرتا ثبوت ہے کہ جب آپ خواب دیکھتے ہیں اور ان کو حقیقت کرنے کے لیے سوتے نہیں ہیں, بے انتہا محنت کرتے ہیں, تو آپ اپنا ڈریم پورا کر ہی لیتے ہیں. ایک اور سبق جو ہمیں اس کتاب سے حاصل ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کو بامقصد بنانا چاہیے. رب کریم نے ہمیں ہماری یہ زندگی ایک نعمت کے طور پر دی ہے اور صرف دن رات تیزی سے گزار دینے کے لیے نہیں دی ہے. ہمیں اس زندگی میں کچھ ایسا کرنا ہے کہ لوگ ہمیں اور ہمارے کام کو یاد کر سکیں اور ہم اس دنیا کو کچھ ایسا دے جائیں جو تا دیر تک اس کو فائدہ پہنچا سکے. یہ کتاب ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ ہمیں اپنے سرکمسٹنسز کو کبھی بھی بلیم نہیں کرنا چاہیے. اگر عبدالکلام سوچتے کہ میں ایک بوٹ آنر کا بیٹا ہوں اور میری زندگی یہیں رہ کر یہیں ختم ہو جائے گی, تو وہ کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتے تھے. اپنی زندگی میں ہونے والی ہر ناکامی پر اگر وہ یہ سوچتے کہ یہاں ہر چیز کا آخر ہو چکا ہے, تو وہ کبھی بھی وہاں نہ پہنچتے جہاں وہ پہنچے. اور سبق ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ فیلیئرز آر انیویٹیبل. فیلیئرز ہماری زندگی میں ناگزیر ہے صاحب. اگر ہم ہاریں گے نہیں تو اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم کچھ نیا کرنے کی کوشش ہی نہیں کر رہے ہیں. ہار ہمیں جیت کی طرف قدم بڑھانے پر مجبور کرتی ہے, اس لیے فیلیئر ضروری ہے. اگر آپ زندگی میں کبھی ہارے نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی بھی معاملے میں اپنے آپ کو اس تیزی سے آگے بڑھانے کی طرف تگ و دو نہیں کر رہے ہیں جس تیزی سے آپ کو کرنی چاہیے. اس کہانی کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ آپ کو ایک باس, ایک لیڈر کیسے بننا ہے. اس کہانی کے تقریباً 2-3 پیجز پہ عبدالکلام
آزاد صاحب جو ہیں وہ اپنے ایک پروجیکٹ کے لیے لیڈرز چنتے ہیں اور بڑی تفصیل سے اس بات پر گفتگو کرتے ہیں کہ ایک ٹیم ورک کے لیے لیڈرز میں کیا کچھ خوبیاں ہونی چاہیے. اور جب ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ سبھی خوبیاں عبدالکلام آزاد صاحب میں خود موجود تھیں. عبدالکلام آزاد صاحب 27 جولائی 2015 کو ہم سب سے جدا ہو گئے تھے. وہ آج بھی انڈیا سمیت پوری دنیا میں لوگوں کے دلوں میں اپنی اچھائی، اپنی وزڈم، اپنے کام کی وجہ سے جانے مانے جاتے ہیں، یاد رکھے جاتے ہیں. آپ کا کوارنٹائن ٹائم بہت اچھا گزر رہا ہوگا اور آہستہ آہستہ یہ جو آسانی کی طرف قدم بڑھنا شروع ہوئے ہیں، یہ امید کی جا سکتی ہے کہ حالات و واقعات کو بہتر کریں. پھر بھی اپنی طرف سے سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں، اپنی صفائی کا خاص خیال رکھیں، اپنے آس پاس کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں اور اس کوارنٹائن ٹائم کو زیادہ سے زیادہ اپنے موٹیویشن حاصل کرنے کے لیے، اپنے آپ کو انسپریشن حاصل کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو ایک بہتر انسان بنانے کے لیے استعمال کیجیے.